बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिनिल मुस्तफ़ा व अला आलिहि व सहबिहिल अत्क़िया अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला 10वां सबक शुरू कर रहे हैं। इस नए सबक में हम इंशाअल्लाह ताला हुरूफ़ लीन से मुताल्लिक़ पढ़ेंगे। याद रखिए कि हुरूफ़ लीन दो हैं, नंबर 1 वाव लीन, नंबर 2 या लीन। वाव लीन कहते हैं वाव साकिन हो और उससे पहले किसी भी हरफ के ऊपर ज़बर हो। या लीन कहते हैं या साकिन हो और उससे पहले किसी भी हरफ के ऊपर ज़बर हो। इन दोनों में ज़बर होता है। वाव साकिन और या साकिन दोनों से पहले किसी भी हरफ के ऊपर ज़बर आता है तो इनको हुरूफ़ लीन कहते हैं। अब हुरूफ़ लीन को पढ़ने का तरीका क्या है? हुरूफ़ लीन को पढ़ने का तरीका ये है कि हुरूफ़ लीन को बग़ैर खींचे, बग़ैर झटके, नरमी के साथ, मारूफ तरीके से जल्दी पढ़ना ज़रूरी है। तीसरी बात यह है कि हुरूफ़ लीन में वक़फ़ का तरीका क्या है। तो याद रखिए कि हुरूफ़ लीन अगर किसी कलमे के आखिर में आए तो वक़फ़ में इनमें कोई तब्दीली नहीं होती, वक़फ़ में ये जूं के तूं रहते हैं। लेकिन अगर हुरूफ़ लीन हो और उसके बाद वक़फ़ में जज़म आए तो उस सूरत में हुरूफ़ लीन को वक़फ़ में 3 अलिफ की मकदार में खींचना ये ज़रूरी होता है। इन बातों में कुछ बातें हमने हुरूफ़ मद्दा की बहस में भी पढ़ी थी। हुरूफ़ लीन और हुरूफ़ मद्दा के जो अहकामात है वो तकरीबन एक जैसे हैं, लेकिन हुरूफ़ मद्दा में हमने ये बात पढ़ी थी कि हुरूफ़ मद्दा को 1 अलिफ की मकदार में खींच कर पढ़ना ज़रूरी था, जबकि हुरूफ़ लीन में हमने ये बात पढ़ी कि हुरूफ़ लीन को बग़ैर खींचे और बग़ैर झटके पढ़ना ज़रूरी है। ये फ़र्क है। बाकी वक़फ़ के एतबार से जैसा कि हुरूफ़ मद्दा में किसी कलमे के आखिर में हुरूफ़ मद्दा आने की सूरत में वक़फ़ में कोई तब्दीली नहीं होती थी। और दूसरी बात यह कि हुरूफ़ मद्दा अगर हुरूफ़ मद्दा के बाद वक़फ़ में जज़म आए तो उस सूरत में वहाँ पर 3 अलिफ की मकदार में मद करना ज़रूरी था। तो इस तरीके से हुरूफ़ लीन में भी वक़फ़ का तरीका ऐसा ही रहेगा, यानी हुरूफ़ लीन अगर किसी कलमे के आखिर में हो तो वक़फ़ में कोई तब्दीली नहीं होगी। अगर हुरूफ़ लीन के बाद वक़फ़ में जज़म आए तो वक़फ़ की सूरत में हुरूफ़ लीन को 3 अलिफ की मकदार में खींच कर पढ़ना ज़रूरी होगा। अब आते हैं सबक की तरफ। अब देखिए यहाँ पर मैंने हुरूफ़ लीन की कुछ मिसालें आपके सामने ज़िक्र की है। सबसे पहली मिसाल जो है ये वाव लीन की मिसाल है। अब देखिए ये वाव साकिन है और उससे पहले बा के ऊपर ज़बर है। वाव साकिन किसे कहते हैं, साकिन हरफ किसे कहते हैं, इसके हवाले से तमाम बातें जो हैं पिछली वीडियोस में गुजर गई है। अगर किसी को इस हवाले से इश्काल हो तो वो पिछली वीडियोस को अगर समाअत फरमाएगा तो इंशाअल्लाह उसको तसल्ली होगी। अब देखिए यहाँ पर ये वाव साकिन है और उससे पहले बा के ऊपर ज़बर है। यहाँ पर ये या साकिन है और उससे पहले बा के ऊपर ज़बर है। हुरूफ़ लीन 2 है, 2 से ज़्यादा नहीं है, जबकि हुरूफ़ मद्दा 3 थे। तो यहाँ पर जो है हुरूफ़ लीन की 2 मिसालें आपके सामने आ गई। इस पर आप गौर फरमा सकते हैं। इसके पढ़ने के तरीके मैंने ये बयान किए कि हुरूफ़ लीन को जल्दी से पढ़ना चाहिए। जैसे देखिए बा वाव ज़बर बौ, ये जल्दी से आप इसको पढ़ेंगे और इसमें झटका आप नहीं देंगे। बा वाव ज़बर बौ बौ, बा वाव ज़बर बौ, ये गलत है, ये झटका है। इस तरीके से आप इसको और नरमी के साथ पढ़ेंगे और इसको आप साह नहीं पढ़ेंगे। बा वाव ज़बर बौ, ये साह है, और बा वाव ज़बर बौ, ता वाव ज़बर तौ, आप ये नरमी के साथ पढ़ना है। और इसको आप मारूफ पढ़ेंगे। मारूफ का मतलब ये है कि साफ और वाज़ेह पढ़ेंगे। इस तरह पढ़ना गलत है। बा वाव ज़बर बो, बाया ज़बर ब, ये गलत है, बल्कि साफ और वाज़ेह अंदाज में इसको पढ़ना ज़रूरी है। जैसे बा वाव ज़बर बौ, बाया ज़बर बई, बौ बई, ता वाव ज़बर तौ, ताया ज़बर तई, तौ तई, सा वाव ज़बर सौ, साया ज़बर सई, सौ सई, जीम वाव ज़बर जौ, जीम या ज़बर जई, जौ जई, हा वाव ज़बर हौ, हाया ज़बर हई, हौ हई, खा वाव ज़बर खौ, खाया ज़बर खई, खौ खई। अब ये जो मिसालें आपके सामने ज़िक्र हुई हैं, अब ये जो मिसालें आपके सामने लिखी गई हैं, इन मिसालों में आपको वक़फ़ का तरीका बता दिया जाएगा। जैसे कि मैंने आप हज़रात के सामने ये बात की कि अगर किसी कलमे के आखिर में हुरूफ़ लीन में से कोई आए तो वक़फ़ की सूरत में उसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी, अपनी हालत पे बरकरार रहेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये वाव लीन है, वाव साकिन से पहले गैन के ऊपर ज़बर है। ये वाव लीन कलमे के आखिर में आ रहा है। ये जो अलिफ है इसके हवाले से मैंने पिछली वीडियोज़ में बात की है कि ये साइलेंट है, ये लिखने में आता है, पढ़ने में नहीं आएगा। तो अब देखिए वाव साकिन से पहले गैन के ऊपर ज़बर है तो ये वाव लीन है। अगर कोई इसको पढ़ेगा तो इस तरीके से पढ़ेगा, तो ज़बर तो, गैन वाव ज़बर गौ, तो गौ, आगे वक़फ़ तो गौ। इसको आप वक़फ़ में भी अपने हाल पे रखेंगे। इस तरह देखिए ये भी वाव लीन की मिसाल है।
لام زیر لی، یا پیش یو، لیو، را واو زبر رو، لیو رو، آگے وقف لیو رو، اس میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ اب دیکھیے یا لین کی مثالیں ہیں، یہاں پر دیکھیے یا ساکن ہے اور اس سے پہلے کسی حرف کے اوپر یعنی واو کے اوپر زبر ہے، تو اب یہ یا لین ہے، تو اب یا لین میں اگر آپ وقف کریں گے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں کریں گے۔ جیسے دیکھیں زال زبر زا، واو یا زبر وئی، زوئی، آگے وقف زوئی، یا زبر یا، دال یا زبر دئی، یدئی، آگے وقف یدئی۔ اب اس میں نے وقف کیا اور وقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ اس لائن میں جو کلمات لکھے گئے ہیں ان میں حروف لین کے بعد جزم آنے کی صورتوں میں وقف کا طریقہ بیان کیا جائے گا۔ اب دیکھیے یہاں یہ واو لین ہے، واو ساکن سے پہلے قاف کے اوپر زبر ہے، یاسین پیش یس، قاف واو زبر قو، یس قو، نون زبر نا، یس قونا، آگے وقف یس قون۔ اس میں بھی آپ 3 الف کی مقدار میں مد کریں گے۔ وقف کی صورت میں 3 الف کی مقدار مد اس لیے کریں گے کہ یہاں پر واو لین ہے، واو لین کے بعد وقف کی صورت میں یہاں پر جزم آ رہا ہے۔ دیکھیے یہاں پر زبر ہے، اگر ہم زبر میں وقف کریں گے کلمے کے آخر میں زبر آنے کی صورت میں جب رکیں گے تو زبر کو ہم جزم سے تبدیل کریں گے، تو جب ہم اس میں وقف کریں گے تو یہاں پر کیا ہوگا، یہ حرف یہ نون ساکن ہو جائے گا، تو یسقون سے یسقون ہوگا۔ اس طرح آگے دیکھیے یہ دوسرا کلمہ، یا خوا زبر یخ، شین واو زبر شو، یخ شو، نون زبر نا، یخ شون، آگے وقف یخشون۔ اس میں بھی وقف کی صورت میں 3 الف کی مقدار میں مد کریں گے۔ اب دیکھیے یہ واو ساکن ہے اور اس سے پہلے شین کے اوپر زبر ہے، تو یہ واو لین ہے، اور حروف لین کے بعد کیا آ رہا ہے، وقف میں جزم آ رہا ہے، یہاں پر بھی زبر ہے جو کہ وقف کی صورت میں جزم سے تبدیل ہوگا۔ تو آگے دیکھیے یہاں پر یہ یا لین کی مثالیں ہیں، لام یا زبر لی، سین زبر سا، لیسا، آگے وقف لیس۔ اس میں بھی 3 الف کی مقدار میں مد کریں گے، کیونکہ یا لین کے بعد جیسے یا ساکن ہے اور اس سے پہلے لام کے اوپر زبر ہے، تو یہ یا لین، یا لین کے بعد سین کے اوپر زبر ہے، اور زبر وقف کی صورت میں کیا ہوگا، جزم سے تبدیل ہوگا۔ تو اب یہاں پر بھی ہم 3 الف کی مقدار میں مد کریں گے، لیس پڑھیں گے۔ آگے دیکھیے یہ جو کلمہ ہے، را زبر را، حمزہ یا زبر ای، رأی، تا پیش تو، رأیتو، آگے وقف رأیت۔ اس میں بھی 3 الف کی مقدار میں آپ وقف کریں گے، کیونکہ یہاں پر یا لین کے بعد تا کے اوپر پیش ہے جو کہ وقف کی صورت میں جزم سے تبدیل ہوگا، تو حروف لین کے بعد وقف میں جزم آئے گا۔ تو خلاصہ یہ ہوا، اگر کسی کلمے کے آخر میں حروف لین آئے اور اس کے بعد کچھ بھی نہ ہو، اگر کوئی وقف کرے تو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ جیسے کہ دیکھیں پغو میں ہم نے وقف کیا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، لیورو میں وقف کیا، کوئی تبدیلی نہیں آئی، زوئی میں وقف کیا، کوئی تبدیلی نہیں آئی، یدئی میں وقف کیا، کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ البتہ اگر حروف لین کے بعد وقف کی صورت میں جزم آئے تو اس صورت میں حروف لین میں وقف کی صورت میں 3 الف کی مقدار میں آپ مد کریں گے، اس کو کھینچ کر وقف کریں گے۔ جیسے دیکھیے یسقون، آگے وقف یسقون۔ تو اس طرح یہ تمام کلمات آپ اس طرح پڑھیں گے۔ اب آتے ہیں اس آیت مبارکہ کی طرف۔ یہ جو آیت مبارکہ آپ حضرات کے سامنے لکھی ہے، اس آیت میں دیکھیے الذین یبلغون رسالات اللہ ویخشونہ ولا یخشون احدا الا اللہ۔ اب یہاں پر جو کلمہ ہے اس کے ساتھ ہمارا تعلق ہے۔ یہاں پر دیکھیے یہاں پر واو ساکن اور اس سے پہلے شین کے اوپر زبر ہے، تو یہ واو لین ہے۔ اب اگر کوئی بندہ یہاں پر رکے، یہاں پر رکنا تو نہیں چاہیے، آیت کے درمیان میں آپ نہیں رکیں گے، لیکن بسا اوقات انسان جب تلاوت کر رہا ہوتا ہے تو اس کی سانس ٹوٹ جاتی ہے، تو سانس ٹوٹنے کی صورت میں ہاں وہ رکے گا تو کسی طریقے سے رکے گا، وقف کرے گا، تو وقف کرنے کی صورت میں یہاں پر وہ اس نون کو جزم دے گا، کیونکہ یہاں پر زبر ہے تو وقف کی صورت میں یہاں پر جزم آئے گا۔ وَلَا يَخْشَوْنَ، اس طرح وقف نہیں کرے گا بلکہ کیا کہے گا، وَلَا يَخْشَوْنَ، 3 الف کی مقدار میں مد کرے گا، کیونکہ یہاں پر دیکھیے واو لین کے بعد کیا آ رہا ہے، وقف کی صورت میں جزم آ رہا ہے۔ اب دیکھیے دوسری آیت کا ایک ٹکڑا یہاں پر میں نے ذکر کیا ہے، إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ۔ اب یہ والصيف ہے نا، فا کے نیچے زیر، لیکن اگر آپ اس میں رکیں گے تو اس صورت میں یہاں پر 3 الف کی مقدار میں آپ وقف کریں گے، کیونکہ یہاں پر فا کے نیچے زیر ہے جو کہ وقف کی صورت میں جزم سے تبدیل ہوگا۔ اب یہ یا لین ہے، دیکھیے یا ساکن اور اس سے پہلے سواد کے اوپر زبر ہے،
تو یا لین کے بعد وقف میں جزم آ رہا ہے، تو اس میں بھی آپ اس طریقے سے وقف کریں گے۔ ان تمام باتوں کا خلاصہ یہ ہوا کہ حروف لین دو ہیں، واو لین، یا لین، واو ساکن ہو اور اس سے پہلے کسی حرف پر زبر ہو تو واو لین، یا ساکن ہو اور اس سے پہلے کسی حرف کے اوپر زبر ہو تو یا لین۔ حروف لین کو بغیر کھینچے، بغیر جھٹکے، جلدی کے ساتھ معروف طریقے سے پڑھنا ضروری ہے۔ حروف لین اگر کسی کلمے کے آخر میں ہو اور اس کے بعد کچھ نہ ہو تو وقف کی صورت میں حروف لین اپنے حال پہ برقرار رہیں گے۔ اگر حروف لین کسی کلمے کے آخر میں ہو اور اس کے بعد وقف میں جزم آ رہا ہو تو اس حروف لین کو 3 الف کی مقدار میں کھینچ کر پڑھنا ضروری ہوگا۔ اب اس بات کا مطلب یہ ہوا کہ حروف لین کو بعض دفعہ کھینچنا پڑتا ہے۔ اب کس صورت میں؟ یہ تمام صورتیں آپ حضرات کے سامنے بیان ہوئی۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ اللہ جل شانہ ہم سب کو صحیح طریقے سے قرآن مجید کو پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر یہ ویڈیو آپ حضرات کو پسند آئے تو ثواب کی نیت سے اس کو شیئر بھی فرمائے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔